کہ گوجرانوالہ کی سرزمین پر 67 سال جس شخص نے کلمہ حق بلند کیا وہ سراپا کردار، سراپا روشنی، سراپا خوشبو، نباز قوم، پاسبان مسلک رضا، حضرت علامہ الحاج ابو داود محمد صادق قادری رضوی قدس سر العزیز، آج ان کے سانحہ ارتحال سے بھی ہمارے دلوں کو صدمہ ہے کہ شہر میں ایک چراغ تھا نہ رہا۔ بات کرنا آسان ہے لیکن بات کر کے قائم رہنا آخری گھڑی تک مشکل ہے۔ تو حاجی محمد صادق ایک کردار کا نام ہے، حاجی محمد صادق ایک روشنی کا نام، انہوں نے جو کہا کر کے دکھایا، اس پہ قائم رہے، سنت کی پیروی اور حق گوئی اس انداز میں گھنٹہ ایک دن گزارنا کبھی مشکل ہو جاتا ہے، اور انہوں نے 90 سال کی زندگی اس عظیم مشن پہ وقف کی، اور رضا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ماہنامہ کے ذریعے سے انہوں نے قوم کی اصلاح کا ایک فریضہ ادا کیا۔ یہ علیحدہ بات ہے کہ کتنے لوگوں نے دعوت قبول کی اور کتنے لوگوں نے سنی انسنی کر دی، لیکن اس مبلغ صادق نے اپنا فریضہ تو ادا کیا۔ مؤذن کا کام اذان پڑھنا ہے، اور اس کی اذان پہ اگر 5000 آئیں مسجد میں پھر بھی اچھا ہے، اور اگر صرف 5 آئیں اس نے تو فریضہ ادا کر دیا۔ تو وہ مؤذن تھے اسلامی اقدار کے، وہ مؤذن تھے اسلامی عقائد کے، وہ مؤذن تھے فکر مدینہ منورہ کے، وہ مؤذن تھے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے، وہ مؤذن تھے اسلام کی روشن تعلیمات کے، اور انہوں نے پرواہ نہیں کی کہ کتنے لوگ ناراض ہو گئے ان کی سچی بات سے، اور کتنے لوگ روٹ گئے ان کی کھری بات سے۔ انہوں نے 1000 خوف ہو لیکن زباں ہو دل کی رفیع، یہی رہا ہے ازل سے کلندروں کا طریق، اس پر انہوں نے اپنی پوری زندگی بسر کی۔ اللہ تعالیٰ ان کے مرکد پرنور پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے۔ آپ تمام حضرات ایک بار الحمد شریف اور 3 بار کل شریف پڑھیں، تاکہ شہدائے منا، شہدائے حرم اور قبلہ حاجی صاحب کی روح کو اسالِ ثواب کیا جائے۔ الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم۔ یا الہ العالمین، جو کلمات طیبات ادا کیے گئے اور مختلف صورتیں پڑھی گئیں، سرور کونین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مرتبہ کے طفیل تیرے دربار میں پیش کرتے ہیں، ان کو قبول فرما اور ان پہ اجر و ثواب مرتب فرما۔ ان کا ثواب سید المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح پرنور کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ آپ کے وسیلہ جلیلہ سے تمام انبیاء کرام علیہم السلام، خلفائے راشدین رضی اللہ تعالیٰ عنہم، اہل بیت اطہار رضوان اللہ علیہم اجمعین، ازواج مطہرات رضی اللہ تعالیٰ عنہن، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم، تابعین، تبع تابعین، ائمہ طریقت، ائمہ شریعت، جمیع المسلمین والمسلمات کی ارواح کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ یا الہ العالمین، بالخصوص حرم شریف میں جو لوگ شہید ہوئے، کچھ تلاوت کر رہے تھے، کچھ نماز پڑھ رہے تھے، کچھ حالت احرام میں تھے، اے اللہ ان کو فردوس میں بلند مقام عطا فرما، یا اللہ ان کے لواحقین کو صبر کی توفیق عطا فرما، یا اللہ جو زخمی ہوئے ان کو شفاء کاملہ عاجل عطا فرما، یا اللہ ٹرین حادثہ کے اندر جو لوگ زخمی ہوئے ان کو شفا عطا فرما۔ یا الہ العالمین، منا کی وادی میں حالت احرام میں ہزاروں لوگ جو موت کی نیند سو گئے، اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ان کے درجات کو بلند فرما، یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ان کو کروٹ کروٹ رحمتیں عطا فرما، میرے مولا جو زخمی ہوئے ان کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ یا الہ العالمین، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مرتبہ کے طفیل ان کے ورثاء کو
لواحقین کو صبر کی توفیق عطا فرما اور اپنی رحمت کا سہارا عطا فرما. یا اللہ آئندہ بلاد حرمین کو اس قسم کے واقعات سے محفوظ فرما. یا الہ العالمین نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مرتبہ کے طفیل حرمین شریفین کی سرزمین کو ہر قسم کی دہشت گردی سے اور بدامنی سے محفوظ فرما. یا الہ العالمین الحاج ابو داود محمد صادق قادری رضوی رحمہ اللہ تعالیٰ کے درجات کو بلند فرما. یا اللہ نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نفاذ اور مقام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے تحفظ کے لیے جو انہوں نے خدمات سر انجام دی ان کو اپنے دربار میں قبول فرما. یا اللہ ان کی زندگی کی ہر گھڑی کی نیکی کو اپنے دربار میں قبول فرما. میرے مولا حسنات کو قبول فرما اور سیئات سے درگزر فرما. مسلک امام احمد رضا رحمہ اللہ تعالیٰ کے لیے جو انہوں نے قربانیاں دیں کوششیں کیں, احیاء سنت کے لیے جو انہوں نے محنت کی, غلبہ اسلام اور غلبہ اہل سنت کے لیے جو انہوں نے کام کیا میرے مولا اپنے دربار میں قبول فرما. یا اللہ ان کو کروٹ کروٹ اپنی رحمتوں کا سہارا عطا فرما. میرے مولا ان کی قبر پر کروڑ رحمتوں کا نزول فرما. یا الہ العالمین نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مرتبہ کے طفیل ان کے جانشین حضرت صاحبزادہ محمد داؤد رضوی صاحب کو اپنے عظیم باپ کا عظیم مشن آگے بڑھانے کی توفیق عطا فرما. جملہ معتقدین کو صبر کی توفیق عطا فرما. یا الہ العالمین ہماری دعا قبلہ حاجی صاحب کے حق میں قبول فرما. یا الہ العالمین ان کو خصوصی طور پر اپنی ذات کی طرف سے میرے مولا نوازشات عطا فرما اور خصوصی انعامات عطا فرما. وصلی اللہ تعالیٰ علی حبیبہ خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.